صلاة وسلام کے بلیے کے مطابق ہو یعنی کہ محبوب کی آمد کا مقصد ہے اب ترا سنیے گا میرے محبوب سے کہنے لگے اللہ کے نبی میں تو صرف اپنی ایک جان کا مالک ہوں وہ جان آپ کے قدموں میں حاضر ہے آپ جو حکم کریں گے میں وہ پورا کرنے کو تیار ہوں میرے محبوب نے فرمایا نماز کا وقت نہیں حج کا وقت نہیں روزے کا وقت نہیں اس وقت ایک ہی امامت ہے جو تلواروں کے سائے میں ہو رہی ہے اور وہ جہاد ہے جہاد میں شامل ہو جاؤ صحابی جہاد میں شامل ہو گئے اللہ نے شہادت سے نواز دیا میرے محبوب میں نام کا معائنہ کر کے نکلے ہیں اللہ اکبر ایک جناب صحابہ جمع ہے صحابہ کیا بات ہے اللہ کے نبی ہمارے زخمی ہماری پہچان میں ہے ہمارے شہید ہماری پہچان میں ہے لیکن ایک آدمی ایسا ہے جو ہے تو ہمارے شہرا کے درمیان ہمارے زخمیوں کے درمیان لیکن وہ ہم سے پہچان نہیں ہو رہا اللہ کے نبی نے فرمایا پیچھے ہٹو میں دیکھتا ہوں میرے کا جملہ سنیے گا ایمان تازہ ہو جائے گا میرے محبوب آگے بڑھے میرے محبوب نے دیکھا دیکھ کر فرمایا صحابہ تم اسے نہیں جانتے اسے فرشوں پہ محمد جانتا ہے عرشوں پہ محمد کا خدا ہے